وكفر بها سيئاتنا وتلاقى لنا علينا بالفتور. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله. الله اكبر الله اكبر لا اله الا الله. الولاء والولاء يا شهر رمضان شهر انزل فيه القران هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. الولاء والولاء يا شهر رمضان يا شهر ليله القدر هي خير من الف شهر. الفراق والفراق يا شهر الصبر والصبر. الغداء والغداء يا شهر الصبر والنهر. الغداء والغداء يا شهر زينة المساجد. الفراق والفراق يا شهر سفينة المعابد. الغداء والغداء يا شهر نقص الشباب. الفراق والفراق يا شهر فقير الطعام. الغداء والغداء يا شهر ايام الجد. فطوبى لمن هجره من النظام من هدى وبشرى لمن عجلها فيه املا واملا. يا حسنه اليه كيف ننال مناله ومنازله وكيف نعتذر فتاياهم وفضائله. جزاهم الله خير جزائه وشرفهم بالشرف للقائه. بارك الله بارك الله بارك الله بارك الله لنا ولكم في القران العظيم ونفعنا واياكم الى الفكر الحكيم. إنه تعالى جواد سليم ملك الظلم وعوف الرحيم. السلام علیکم سبھی دوستوں آپ سبھی کیسے ہیں آپ سبھی کو میری طرف سے بہت بہت عید الفطر مبارک ہو آپ دیکھ سکتے ہیں نماز ہو گئی ہے یہاں پہ اور کافی بھیڑ تھی زیادہ تھی اور آج دھوپ بھی بہت تیز ہے تو جیسا آپ دیکھ سکتے ہیں سبھی بھائی آپ کہ نماز ہو گئی ہے اور لوگ اب یہاں سے عیدگاہ سے باہر نکل رہے ہیں کافی لوگ تو سیلفی بھی لے رہے ہیں اچھی سی ڈی پی لگائیں گے سبھی اور ہمارے امام صاحب یہاں پہ رہتے ہیں تو دوستو یہ کچھ عیدگاہ کے باہر کا نظارہ ہے اور دوستو یہ یہاں کی ایس بات کی عیدگاہ ہے یہاں پہ بچوں کھلونے ہر مال 70 روپے کا ہے